नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा की तफ़सीर हो रही है और आयत नंबर 28 में हमने सीखा कि किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी अक़ीदे तौहीद की पुख्तगी के साथ साथ बंदे को अक़ीदे आखिरत की तरफ मोड़ा है और आखिरत की तैयारी करने की तरफ जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुतनब्बिह किया है। अब हम आयत नंबर 29 को देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्ना सबअ समावात वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। इसका तर्जुमा है कि हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम, कि अल्लाह वही तो है जिसने ज़मीन में मौजूद सारी चीज़ें तुम्हारे लिए पैदा की, फिर आसमान की तरफ मतवज्जा हुआ। सुम्मा इस्तवा इलस समाइ, यानी फिर आसमान की तरफ वो मतवज्जा हुआ। फ़सव्वाहुन्ना सबअ समावात, तो 7 आसमान बना दिए और वो हर चीज़ को खूब जानने वाला है। ये इसका बामुहावरा तर्जुमा है। अब हम इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। देखें कि यहाँ इसका आगाज़ होता है इसका हुआ से। हुआ आपको पता है कि इसम ज़मीर यानी प्रोनाउन है। इसका तर्जुमा हम वो करेंगे कि वो अल्लाज़ी, वो जो यानी इसम मौसूल जिसने खलक़ा यख़्लुक़ु तख़लीक़न ख़ल्क़न, तो इसका मतलब क्या, पैदा करना, यानी उसने पैदा किया है लकुम तुम्हारे लिए, माँ जो फ़िल अर्दी फ़ी में अल अर्दी ज़मीन में, जमीअन सारा का सारा, यानी ये सारी चीज़ें जो हैं अल्लाह ताला ने नफ़ा और फ़ायदे की खातिर जो हैं अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं। और इससे हमें इन सारी चीज़ों, यानी इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन यही सिखा रहा है कि सारी चीज़ें इंसान के लिए बनाई हैं और इसलिए बनाई हैं कि इससे दीन और दुनिया दोनों का फ़ायदा जो है पहुंचता है। देखिए हम खुराक खाते हैं, जिस्म को क़ुव्वत और तवानाई मिलती है, इसी से फिर बंदा इबादत और बंदगी करने के काबिल बनता है और इसी से फिर हमारी आखिरत जो है संवरती है। तो गोया इस आयत के इस हिस्से में अल्लाह ताला हमें यही समझा रहे हैं कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो तुम्हारे लिए बनाई हैं और ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसी में इंसान के अपने लिए फ़ायदा है। और तफसीर माजिदी में मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी ने तो बहुत ही खूबसूरत बात लिखी है कि आम तौर पर यह ख़िताब आम नौए इंसानी से है और इनसे ये इरशाद हो रहा है कि तुम ख़ुद ही सारी कायनात अर्ज़ी के मकसूद और मुता हो, यानी सारी कायनात बनाई ही तुम्हारे लिए है। फिर ये कैसी हिमाकत होगी कि तुम किसी और मखलूक को अपना मकसूद और मुता बना लो, यानी उसकी अताअत करना शुरू कर दो। तो ये आयत असल में हर किस्म के शिर्क, हर किस्म की मखलूक परस्ती की जड़ काट देने के लिए काफ़ी है। तो इस आयत में अल्लाह ताला अपनी तौहीद की तरफ जो है इंसान को लेकर आ रहा है और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस फर्श ज़मीन में जो कुछ भी है सब इंसान के लिए है, ना ये कि इंसान किसी और मखलूक के लिए हो। और मुशरिक इंसान इस फितरी और कुदरती तरतीब को उलट देता है। यानी आप देखें कि एक मोमिन और मुशरिक में फिर यही फ़र्क है कि वो जो अल्लाह ने फ़ितरत बनाई है उसको ख़त्म कर देता है। और फिर देखें कि इसमें ये इसी तरह मौलाना अब्दुल माजिद ये भी लिखते हैं कि हदीस नबूई का जो एक टुकड़ा है कि दुनिया जो है, न दुनिया खुलिक़त लकुम व इन्नकुम खुलिक़्तुम लिल आखिरा, कि दुनिया अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा की है, तुम आखिरत के लिए पैदा किए गए हो। तो इससे ये पता चलता है कि खलीफतुल्लाह की यही शान होनी चाहिए कि सब कुछ इसके लिए हो और वो ख़ुद रब्बे कायनात के लिए हो। वो जिस चीज़ को जिस तरह भी चाहे अपने तसर्रुफ़ में लाए और इसका जवाब वो सिर्फ़ अपने खालिक और मालिक के सामने हो। और ये मर्तबा इंसानी का ये शर्फ़ और एहतराम इस्लाम ही ने कायम किया है और इन्हीं सारी उलमा के इन सारे अक़वाल से फिर हमें ये चीज़ समझ आती है कि इंसान ही अशरफुल मखलूक़ात है। तमाम मखलूक में अफसल जो है वो इंसान ही है। लेकिन ये अशरफ सिर्फ़ उसी सूरत में हो सकता है कि जब इन सारी चीज़ों पे गौर व फिक्र करके वो मालिक कायनात का फर्माबरदार हो, ना ये कि वो दुनिया ही की हकीर चीज़ों को अपना जो है अपनी अताअत का जो है वो चीज़ बना ले। फिर आप देखें कि अल्लाह ताला आगे जो चीज़ें हैं इसमें बताता है कि ये सारी चीज़ें यानी जो कुछ भी ऊपर ज़मीन के ऊपर और नीचे वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़रमाई हैं
تو پھر یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، اور ان نعمتوں کو صحیح شکریہ یہ ہے کہ سب سے اول ان کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے، اور یہ نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ تم اگر اللہ کی نعمتیں گننا بھی چاہو تو کبھی نہ گن سکو۔ یعنی یہ ساری ہوا، روشنی، پانی بغیر قیمت کے بھی ہمیں ملتی رہتی ہیں۔ اگر انسان اسی پر شکر ادا کرتا رہے تو وہ اللہ کا شکر گزار کبھی ادا ہی نہیں کر سکتا۔ تو ان سارے احسانات اور انعامات کو پانے کے بعد انسان صرف اور صرف اسے چاہیے کہ اپنے رب کی اطاعت کرے، اس کی بندگی کی طرف آئے، کیونکہ شکر کا سب سے اعلیٰ ترین درجہ یہی ہے کہ انسان خالق کائنات کی بندگی کا دم بھرے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم پھر استوا الی، استوا جو ہے اس کا روٹ تو سوی ہے جس کا برابر کرنا، لیکن استوا الی جب آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے متوجہ ہونا، یعنی اس طرف رخ کرنا۔ پھر وہ متوجہ کیا ہوا؟ الی السماء، آسمان کی طرف، فسواہن، تو پھر اس نے برابر کیا ان کو، یعنی بنایا 7 سماوات، 7 آسمان۔ تو اس سے دیکھیں کہ یہ جو فرق آیا ہے اس سے ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ نے پہلے زمین کو بنایا، یعنی اس کو جو ہے پوری نک سک سے درست کیا، انسان کے رہنے کے قابل جو ہے پہلے زمین کو ٹھیک کیا۔ اور یہ عام طور پر فطری بھی تقاضا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ کسی گھر کو بناتے ہیں تو سب سے پہلے اس کی بنیادوں کو مضبوط کیا جاتا ہے، اس کے نچلے والے حصے کو جو ہے سنوارا جاتا ہے تاکہ وہ اس قابل ہو جائے گا، تو پھر اس کے اوپر چھت جو ہے وہ کھڑی کی جاتی ہے۔ تو اسی طرح سے، اور دوسرا اصول جو ہے اس میں سے ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ یہ آسمان جو ہیں ٹھوس چیزیں ہیں، یہ کوئی ایسی ہی کوئی تصوراتی چیزیں نہیں ہیں جیسے آج کل کے ماہرین ہیئت جو ہیں وہ کہتے ہیں نا کہ ایسے ہی تصوراتی ایک چیز ہے اور کچھ گیسز ہیں اور ان کا مجموعہ ہے۔ اور یہاں ہمیں سمجھ آتی ہے کہ آسمان جو ہیں وہ باقاعدہ ایک حقیقت، ٹھوس حقیقت ہے، اور ان کی تعداد جو ہے وہ 7 ہے، یعنی 7 آسمان بنائے ہیں، ان کا باقاعدہ سسٹم ہے، اور اللہ رب العالمین نے اس سارے سسٹم کو پورے نظم و ضبط جو ہے اس کا قائم کیا ہوا ہے، اور اس کا پورا ایک نظام جو ہے وہ بنایا ہوا ہے۔ اور پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، وَهُوَ، اور وہ بکلی ساتھ ہر شیء چیز کے علیم جو ہے وہ جانتا ہے، یعنی وہ ہر چیز کا خوب علم رکھتا ہے، چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی جو ہے اس کے احاطہ علم سے جو ہے وہ باہر نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یعنی اس کے بارے میں سید قطب شہید لکھتے ہیں کہ جس طرح یہ اس کا نظم اور اس کی فرمانروائی جو ہے وہ ہر شے کو عام ہے، اسی طرح اس کا ہر علم بھی ہر شے کو عام ہے، اور ان سب صفات کا تقاضا یہ ہے کہ ہم صرف اس اللہ ہی پر ایمان جو ہے وہ لائیں جو کائنات کا واحد خالق ہے، اس رب کی بندگی کریں جو کائنات کا یکتا تنہا مدبر و منتظم ہے، صرف اسی کی اطاعت کا دم بھریں جو سب کا رازق، داتا، محسن اور منعم ہے، کیونکہ اس کے احسانات کے اعتراف اور اس کے شکر کا صحیح طریقہ جو ہے وہ یہی ہے۔ اور پھر ایک اور حکمت اور بصیرت جو ہے ہمیں یہاں سے ملتی ہے، یہاں جو اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، تو اس کے حوالے سے علماء تفسیر یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہاں سے یہ بھی اصول نکلتا ہے کہ ہر چیز کی اصل جو ہے وہ اباحت ہے، یعنی اباحت سے مراد یہ ہے کہ زمین کی سب اشیاء انسان کی خاطر پیدا کیے ہیں، تو اس سے یہ ہے کہ انسان زمین کی ہر چیز سے استفادہ حاصل کرنے کا جو ہے وہ حق بھی رکھتا ہے، اور ہر چیز جو ہے وہ حلال ہے، حرام صرف وہی چیزیں ہیں جن کا ذکر شریعت نے خود سے جو ہے بتایا ہے کہ کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ حرام چیزیں ہیں۔ اور پھر یہ کہ یہی کہ آسمان کی پیدائش جو زمین کی پیدائش جو ہے 7 آسمانوں سے پہلے ہوئی، اور اس کو پورے طریقے سے درست جو ہے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے پہلے کیا۔ تو یہ آپ دیکھیں کہ سورہ بقرہ کا جو پہلا حصہ ہے جو ہم پڑھ رہے تھے، یہ اس کا دوسرا پیراگراف ہے، اور دوسرا پیراگراف آیت نمبر 20 سے 29 تک تھا، تو یہ دوسرا پیراگراف مکمل ہوا ہے، اور اس پیراگراف کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ یہاں اللہ رب العالمین تمام عالم انسانی کو توحید اور قرآن پر ایمان کی دعوت دے رہے ہیں، کیونکہ اس پیراگراف کا آغاز جو ہے آیت نمبر 20 سے ہوتا ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس کہہ کر جو ہے اللہ تعالیٰ نے مخاطب کیا ہے، جبکہ اس سے پہلے جو پیراگراف تھا اس میں ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے 3 گروہوں کا ذکر کیا، پہلے مومنین اور متقین کا، دوسرا کافروں کا، اور تیسرا منافقین کا، اور یہاں تمام عالم انسانی کو توحید اور قرآن پر ایمان کی دعوت دی گئی ہے تاکہ اس پر ایمان لا کر
پہلے گروہ میں ہم شامل ہو سکیں۔ تو اللہ رب العالمین ہمیں قرآن کی صحیح سمجھ دے اور ہمیں اپنے مومنین اور متقین لوگوں میں شامل کرے، تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی سے ہمکنار ہو سکیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔